الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صدق الله مولانا العظيم. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، میرے غیور نوجوان ساتھیوں، رب العالمین تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو دنیا جہانوں کا پالنہار ہے اور پروردگار ہے. ایسا لفظ ہے جسے ہم اور آپ 24 گھنٹے میں نہ معلوم کتنی مرتبہ سنتے ہیں، استعمال کرتے ہیں اور پڑھتے ہیں. رب کا لفظ جتنا ہی مختصر اور چھوٹا ہے، اتنا ہی اپنے اندر گہرائی اور وسعت لیے ہوئے ہے. کہنے کو تو ایک مرتبہ میں یہ کہہ کے ختم ہو جاتا ہے کہ اللہ ہمارا رب ہے، لیکن اس یقین کو دل و دماغ میں اتارنے کے لیے پوری زندگی صرف ہو جاتی ہے. تب جا کر کے کہیں یہ بیٹھتا ہے اور دماغ میں یہ بات بیٹھتی ہے کہ وہ بہتر، وہ ہمارا رب ہے. سید نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. لفظ بولنے سے کام نہیں بنتا ہے، جب اس کی حقیقت اترتی ہے تب کام بنتا ہے. جتنا ہی مختصر ہے، اتنا ہی یہ جامع، اتنا ہی اپنے اندر مانا کے ایک سمندر لیے ہوئے. ایسے تو لفظ کا سب ترجمہ ہم اور آپ، پالنے والا، دیکھ ریکھ کرنے والا، پرورش کرنے والا، اس انداز سے اس کا ترجمہ کرتے ہیں اور سنتے ہیں. اور یہ ایسا لفظ ہے جسے اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں نہ معلوم کتنی جگہ پر استعمال کیا ہے، کوئی گنتی نہیں. ہر ایک آیت دو آیت کے بعد آپ کو یہ لفظ مل ہی جائے گا قرآن مقدس میں. اللہ رب العزت نے اس لفظ کو صرف ہمارے یہاں دنیا ہی میں نہیں استعمال کیا، بلکہ ہماری اور آپ کی پیدائش سے پہلے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام کے وقت عالم ارواح میں اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو جو اٹھایا، ذرہ نملہ، معمولی سی چیونٹی یا اس سے بھی چھوٹے چھوٹے ذرات کی شکل میں تمام روحوں کو جمع کر کے اللہ رب العزت نے ہم سے اور آپ سے، کائنات میں بسنے والے ایک ایک انسان سے جو اب تک آ چکے ہیں اور تصبے سے ہم جو آئیں گے، سب کو مخاطب کر کے جو فرمایا تھا، تو کیا سوال کیا اللہ رب العزت نے؟ اَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَا شَهِدْنَا اَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ یہاں پہ اللہ نے یہ نہیں پوچھا اَلَسْتُ بِخَالِقِكُمْ اَلَسْتُ بِمَالِكِكُمْ اَلَسْتُ بِرَازِقِكُمْ، کیا میں تمہارا خالق نہیں ہوں؟ کیا میں تمہارا مالک نہیں ہوں؟ کیا میں تمہارا رازق نہیں ہوں؟ سارے الفاظ چھوڑ کر کے اللہ پوچھ رہا ہے اَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ پہلے ہی لفظ سے اللہ یہ اشارہ دے رہا ہے، دیکھ ریکھ کرنا ہمارا کام ہے، پرورش کرنا ہمارا کام ہے، جسمانی غذا دینا ہمارا کام ہے، روحانی غذا دینا ہمارا کام ہے، تمہارے ہر اعتبار سے صاف طور پر داخت کا خیال کرنا یہ ہمارا کام ہے. پہلے ہی لفظ سے اللہ نے سمجھا دیا. اسی لیے جب بھی ہم استعمال کرتے اور بولتے ہیں
تو اس لفظ کو بولنے کے بعد ہمارا اور آپ کا ذہن بھی اسی طرف جانا چاہیے کہ وہ یقیناً خالق بھی ہے، یقیناً مالک بھی ہے، یقیناً رازق بھی ہے، یقیناً ہر پل نگہداشت کرنے والا ہے، ہر آن ہر لمحہ ہماری ضرورتوں کو جاننے اور دیکھنے والا ہے اور اسے سمجھنے والا ہے اور اسے بطر احسن بطریق احسن اور عمدہ طریقے سے پورے کرنے والا ہے، چاہے وہ ہماری جسمانی غذا کا مسئلہ ہو، چاہے وہ ہماری روحانی غذا کا مسئلہ ہو، چاہے سانس بیچ میں اٹک رہی اسے نکالنے کا مسئلہ ہو، سانس اکڑ رہی اسے برقرار رکھنے کا مسئلہ ہو، سب کچھ کرنا اور دھرنا صرف اسی کا کام ہے۔ وہی اس انداز سے تربیت کرتا ہے، وہی اس انداز سے لے کے چلتا ہے کہ وہی جانتا ہے کہ کیسے لے کے چلنا ہے۔ اسی لیے علامہ رازی علی رحمہ اپنی تفسیر کبیر میں اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ عرب والے اپنے دعاؤں میں کہتے ہیں، یا رازقاً نعالی فی عشره، اے کوے کو اس کے گھونسلے میں روزی عطا کرنے والے اور ذکنا، ہمیں بھی روزی عطا کیجیے۔ یہ جملہ وہ اس لیے استعمال کرتے ہیں، اس لیے یہ جملہ وہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ کوا کا بچہ جب انڈے کے خول سے باہر آتا ہے تو گوشت کا ایک لوٹڑا ہوا کرتا ہے، جس کو کوے دیکھ کر بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا بچہ نہیں ہے، اس کی ماں اسے کھلانے کے لیے تیار نہیں، اس کا باپ اسے پلانے کے لیے تیار نہیں، دیکھ ریکھ کرنے کے لیے تیار نہیں، گھونسلے میں چھوڑ کر کے ماں چلی جاتی ہے، چھوڑ کر کے وہاں سے ہٹ جاتی ہے، کیونکہ ماں یہ سمجھ رہی ہوتی ہے کہ یہ بچہ ہمارا نہیں ہے، گوشت کا ایک لوٹڑا ہوا کرتا ہے، وہ خون جیسا دکھ رہا ہوتا ہے، جتنے بھی کوے وغیرہ کے بچے چھوٹے میں دیکھے ہوں گے وہ دیکھ کر کے جانتے ہیں وہ کیسا دکھتا ہے، دیکھ کر کے گھن سے تھوڑا سا آتی ہے، اس انداز کا جب کوا دیکھتا ہے کہ یہ بچہ ہے تو یہ سمجھتی ہے اس کی ماں کہ یہ میرا نہیں ہے، وہ چھوڑ کر کے چلی جاتی ہے۔ اب مسئلہ ہے اس کی تربیت کا، اب مسئلہ ہے اس کی پرورش کا، اب مسئلہ ہے اس کی دیکھ ریکھ کا، اب مسئلہ ہے اس کے رزق کا، اب مسئلہ ہے اس کے کھلانے اور پلانے کا، اب مسئلہ ہے اس کی جسمانی صحت اور برداشت کا، اب مسئلہ ہے اسے بڑا کرنے کا اور پالنے اور پوسنے کا، آگے پیچھے کوئی ذریعہ نہیں ہے۔ ایسے وقت میں جو چیونٹیاں ہوتی ہیں، جو کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں، وہ اسے گوشت کا ایک لوتھڑا سمجھ کر کے کھانے کے لیے اس کے پاس آتے ہیں، اسے آ کر کے چپکتے اور پکڑتے ہیں، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جو کھانے کے لیے آتے ہیں انہیں کو اس کی غذا اللہ بنا دیتا ہے، وہ چیونٹی اور چیونٹا کھاتا رہتا ہے، وہ کیڑے مکوڑے کھاتا رہتا ہے، یہاں تک کہ جب اسے پر وغیرہ نکل آتا ہے پھر اس کی ماں واپس آتی ہے، پھر دیکھ ریکھ کرنا شروع کرتی ہے۔ اسی لیے عرب والے اپنی دعاؤں میں کہتے ہیں، یا رازقاً نعالی فی عشره، اے وہ خالق، اے وہ میرا مولا، اے وہ حق احکم الحاکمین، اے وہ رب العالمین، جو کوے کو بھی اس کے گھونسلے میں رزق عطا کرتا ہے وہ مجھے کیوں نہیں دے سکتا ہے؟ اسی لیے اللہ رب العزت نے شروع ہی میں لفظ استعمال کیا اور اس طرف ہمیں اور آپ کو متوجہ کرنا چاہا ہے کہ سب کچھ دیکھ ریکھ کرنا، ہر ایک کی تربیت کرنا، ہر ایک کی پرورش کرنا، ہر ایک کی نگہداشت کی ذمہ داری یہ کسی اور کے سر ہے، ہمارے اور آپ کے اوپر نہیں ہے۔ اللہ فرما رہا ہے الحمدللہ رب العالمین، اللہ ہمیں پیدا کرنے سے پہلے عالم ارواح میں ہمیں اٹھا کر کے ہم سے اور آپ سے یہ سوال کرتا ہے، الست بربکم، قالوا بلى شهدنا، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب بول کر کے آئے ہیں، کیوں نہیں میرے مولا آپ ہمارے رب ہیں، پھر یہاں آ کر کے ہم بھولنے لگتے ہیں۔ پھر جب اللہ دنیا میں لایا اور دنیا میں آزمائش کے لیے اتارا اور دنیا میں آزمائش کے لیے چھوڑا اور اس لیے لے کر کے آیا یہاں اپنی زندگی سنوارا جائے، اس لیے لے کر کے آیا یہاں زندگی کو بنایا جائے، اس لیے لے کر کے آیا یہاں زندگی کو آخرت کے لیے تیار کیا جائے، اس لیے لے کر کے آیا کہ آخرت کی کھیتی کر کے اور آخرت کے سامان فراہم کیے جائیں، تو یہاں کے بھی بنانے کا انداز، یہاں بھی اٹھانے کا انداز، یہاں بھی بڑا کرنے کا انداز اور یہاں بھی آگے چلانے کا انداز کس لفظ سے اللہ اٹھا رہا ہے؟ اللہ فرماتا ہے جو خطبہ نکاح میں ہم اور آپ پڑھتے ہیں، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. جو
جب اللہ یہاں پیدا کرنے کی بات کرتا ہے تو اللہ یہی کہہ رہا ہے ڈرو اس رب سے. رب کا لفظ اللہ یہاں بھی استعمال کر رہا ہے, جو ڈر, جو دیکھنے والا ہے, جو پرورش کرنے والا ہے, جو نگرانی کرنے والا ہے, جو جسمانی اور روحانی غذائیں فراہم کرنے والا ہے. اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ, جس نے ایک جان سے یعنی حضرت آدم سے تمہیں پیدا کیا, وخلق منہا زوجہا, اور اسی سے ان کی اہلیہ کو پیدا کیا, حضرت حوا کو آپ کی بائی مثلے سے نکالا گیا, پھر سسٹم بنایا گیا, پھر نظام قائم کیا گیا, پھر نظام رائج کیا گیا. وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. اللہ کہہ رہا ہے اس کے بعد پھر دونوں کے ملنے سے, میاں اور بیوی کے ملنے سے پھر نظام کائنات چلتا ہے, پھر لوگ آگے بڑھتے ہیں, پھر سلسلہ در سلسلہ چلتا چلا جاتا ہے, پھر آبادی در آبادی بڑھتی چلی جاتی ہے. وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. یہاں لانے کے بعد بھی اللہ رب ہی کا لفظ استعمال کر رہا ہے, یہاں بڑھانے کی بات سے بھی اللہ رب ہی کا لفظ استعمال کر رہا ہے. اور یہ آیت ایک طرح سے بنیادی آیت ہے جس کے اندر اللہ نے یہ بتایا کہ انسانوں کو ہم نے بنایا ہے, جس کے اندر اللہ نے یہ بتایا انسانوں کو ہم نے پرواز چڑھایا ہے, جس کے اندر اللہ نے یہ بتایا کہ انسانوں کو ہم نے ترقی کی راہ پہ گامزن کیا ہے, جس کے اندر اللہ نے یہ بتایا کہ یہ ہمارا کام ہے جو ہم کر کے آگے بڑھاتے اور بھیجتے ہیں, یہ انسانوں کا کام نہیں ہے. چاہے ڈارون کا یہ نظریہ ہو, نظریہ ارتقا کہ انسان دھیرے دھیرے بڑھتا ہوا بندر سے انسان نعوذ باللہ بن گیا, کتنے بے عقل لوگ ہیں اور کتنے بے وقوف لوگ ہیں جو دلیلوں کے سامنے بات ہوتی ہے اسے ماننے کے لیے تیار نہیں. اور ڈارون نے اگر لکھ دیا کہ انسان پہلے بندر تھا پھر اس کے بعد ترقی کرتے کرتے انسان ہو گیا, تو جتنے بندر تھے سب نے اس کو قبول کر لیا اور کہا کہ واقعتا ایسا ہی ہوا ہے. نظریہ ارتقا یہ دہریہ سبھی کے سبھی مانتے ہیں کہ آہستہ آہستہ ہر چیز میں ترقی ہوتی رہتی ہے, اس کے بعد ڈیولپ ہونے کے بعد کچھ کا کچھ بن جایا کرتا ہے. جب ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ پھر پہلا جز کہاں تھا, پھر پہلا حصہ کہاں تھا, کہتے ہیں پہلا حصہ خود بخود وجود میں آیا. جب ایک معمولی سا ذرہ خود بخود وجود میں نہیں آ سکتا ہے تو پھر انسانوں کو جو پوری دنیا میں بسائے جا رہے ہیں اور اربوں کی تعداد میں جن کی تعداد آج 7 ارب پہنچنے کو ہے, اور اس سے پہلے نہ معلوم کتنے آرابات خراب آ کے جا چکے ہیں اور نہ معلوم کتنے آئیں گے, وہ خود سے کیسے بن جاتے ہیں اور بن سکتے ہیں. اسی کو اللہ فرما رہا ہے اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ, ایک جان سے تم کو اٹھایا, پھر اس سے تمہاری بیوی پیدا, پھر اس سے تمہاری ماں کو پیدا کیا, یعنی حضرت حوا کی تخلیق ہوئی, پھر نظام کائنات کا ایک سسٹم بنایا گیا, ایک انتظام قائم کیا گیا, اس کے ذریعے سے انسانوں کو آگے بڑھایا جا رہا ہے. یہ رب ہے جو کر رہا ہے, یہ رب ہے جو دیکھ رہا ہے, یہ رب ہے جو چلا رہا ہے, یہ رب ہے جو اس نظام کائنات کو آگے بڑھا رہا ہے. یہ مختصر سا لفظ ہے لیکن جب دل میں اترتا ہے کائنات کی دنیا پلٹ کے رکھ دیتا ہے, اور جب تک نہیں اترتا ہے تب تک کائنات کی دنیا بدلتی نہیں ہے. ہمارے اور آپ کے دلوں میں اترا نہیں ہے, جن کے دلوں میں یہ رب اتر جاتا ہے ان کے دل کی دنیا بالکل بدلی ہوئی نظر آتی ہے. ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام اپنی اہلیہ کو لے کر کے جا رہے ہیں, حضرت حاجرہ کو لے کے جاتے ہیں, حضرت خار بچے حضرت اسماعیل ساتھ میں ہیں, لے جا کر کے وادی غیر بھی ذرا میں چھوڑتے ہیں, دعا کیا کرتے ہیں, رب کا لفظ استعمال کرتے ہیں, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم, اے میرے ربا میں نے ان کو ایسی جگہ لا کے اتارا ہے, میں نے ایسی جگہ لا کے بسایا ہے جہاں پہ کوئی پانی نہیں, جہاں پہ کوئی گھاس نہیں, جہاں پہ کوئی دانہ نہیں, بے آب و گیا ایک چٹیل میدان ہے. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم, آپ کے بیت الحرام کے پاس لا کر کے میں نے انہیں چھوڑا ہے. اس کے بعد واپس ہوتے ہیں, واپس ہونے لگتے ہیں, مڑ کے حضرت حاجرہ سے یہ بھی نہیں کہتے ہیں مجھے جانے کا حکم ملا ہے, اب یہاں رکنا نہیں ہے, چلتے جا رہے ہیں. حاجرہ پیچھے جا رہی ہیں, پیچھے جا کر کے پوچھتی ہیں کیا ہوا, آخر چھوڑ کے کیوں جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم بول نہیں رہے ہیں, جاتے چلے جا رہے ہیں. حضرت ابراہیم سے سوال پہ سوال, تیسری مرتبہ
سوال کرنے کے بعد جب جواب نہیں ملتا ہے, حضرت حاجرہ سمجھ جاتی ہے آخر وہ بھی پیغمبر کی بیوی, اور پوچھتی ہے کیا رب نے آپ کو یہی حکم دیا ہے, آپ پر بندے ہاں یہی حکم ملا ہے, یہاں وہ کیسا نفس دل میں اترا ہوا تھا. حضرت حاجرہ پلٹ کے کہتے ہیں ادھر نہیں ہو سکتا اللہ تعالیٰ, تب تو میرا رب مجھے ضائع نہیں کر سکتا ہے. یہ ہوتا ہے رب جب دل دماغ میں اترتا ہے تو پھر یہ کیفیت ہوتی ہے. حضرت ابراہیم آگے بڑھتے ہیں, حضرت ابراہیم آگے جاتے ہیں, آگے جا کر کے دعا مانگتے ہیں, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ. پہلی دعا یہ ہے اے اللہ وہ نماز قائم کرے, خود بھی نماز پڑھیں, گھر والوں کو نماز کی تاکید کریں, اپنے اولاد کو نماز کی تاکید کریں, ٹائم ٹیبل کا خیال کریں, نمازوں کی بھرپور پابندی کریں, خشوع خضوع کا لحاظ کریں, مسجد کو پکڑے رہیں, مسجد کو آباد کرتے رہیں, مسجد کو سجاتے رہیں, مسجد کو کبھی اللہ اللہ کے ذکر سے, کبھی قال اللہ اور قال الرسول سے, کبھی تلاوت قرآن سے, اور کبھی سجدہ اور رکوع سے آباد کرتے رہیں. اس لیے کہ جن کی مسجدیں آباد ہیں وہ لوگ خود آباد ہوتے ہیں, اور جن کی مسجدیں ویران ہوتی ہیں وہ لوگ خود ویران ہوتے ہیں. جب نمازی نماز صحیح پڑھ کے دیتا ہے, نماز دعا کرتے بھی جاتی ہے ایسا جیسے اس نے میری حفاظت فرمائی ایسے اس کی حفاظت فرمانا, اور جب نمازی نماز صحیح سے نہیں پڑھتا ہے نماز خود بد دعا دیتی ہوئی جاتی ہے ایسا جیسے اس نے مجھے برباد کیا ہے ایسے اس کو برباد کر کے رکھ دے. حضرت ابراہیم پہلی دعا مانگتے ہیں ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم, کچھ لوگوں کا دل اس طرف پھیر دے. اگر کہتے سب کا دل پھیر دے سب تو ہر دم سب مکہ میں پہنچے رہتے, جگہ بھی نہیں رہ جاتی قدم رکھنے کی, تھوڑے لوگوں کو پھیرنے کی بات کہی. اللہ نے پھیر کر کے دکھایا, ہر وقت وہاں پر والے پہنچتے رہتے ہیں. ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم وارزقهم من الثمرات لعلهم یشکرون. اے اللہ انہیں پھلوں کا رزق عطا فرما, ہر طرح کی چیزیں انہیں نصیب فرما تاکہ یہ شکریہ ادا کریں. آج پورے ورلڈ سے, آج پوری دنیا سے عرب میں جو چیزیں پہنچتی ہیں, تمام کے تمام پروڈکٹ اور تمام کے تمام تجارتی مراکز سے سب سے بہتر جو مال ہوتا ہے پہلے مسجد المکرمہ میں جاتا ہے, بعد ورلڈ میں کہیں استعمال ہوتا ہے. پیاز ہمارے یہاں تیار ہوتی ہے, آلو ہمارے یہاں تیار ہوتا ہے, لہسن ہمارے یہاں تیار ہوتا ہے, لیکن جو اعلیٰ کوالٹی ہوتی ہے سب سے پہلے وہ سپلائی ہوتی ہے, وہاں پہ جا کر کے رکتی ہے. یہ ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا ہے جو انہوں نے رب پہ یقین کر کے مانا تھا, اور اللہ نے انہیں نواز کر کے دکھایا. ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم وارزقهم من الثمرات لعلهم یشکرون. اسی دعا کو مانگا تھا, اسی رب کا حوالہ دیا تھا حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام نے. جب ہجرت کا حکم ہوا, جب ہجرت کا اشارہ ملا, آپ اپنے لوگ کو لے کے نکلتے ہیں, کم و بیش سوا 6 لاکھ لوگ آپ کے پیچھے ہیں. فرعون کا جو لشکر پیچھا کر رہا ہے وہ تقریباً 1 کروڑ کے قریب ہے, اس کا جو حرارت دستہ ہے وہ تقریباً 12 لاکھ پہ مشتمل ہے. پیچھے سے آ رہا ہے, آگے دریائے قرطب ہے, سمجھ میں نہیں آتا. اگر عقل سے سوال کیا جاتا عقل یہ کہتی اب بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں ہے, اگر عقل سے یہ پوچھا جاتا تو عقل یہ کہتی اب چلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. اگر عقل سے یہ سوال ہوتا, اگر ہم سے اور آپ سے یہ سوال ہوتا تو ہم یہ کہتے اب نکلنے کا کوئی راستہ نہیں, کوئی جائے پناہ نہیں, کوئی جائے فرار نہیں. اللہ کے حبیب اللہ کے محبوب نے حضرت موسیٰ نے سوال اللہ سے کیا, اپنی عقل سے نہیں کیا. اگر عقل سے سوال ہوتا تو یہ کہا جاتا کہ سب لوگ ڈنڈے قاعدے سے پکڑ لیں, لاٹھی قاعدے سے لے لیں, اس کے بعد جب ہو جائے اس کے سرغنہ کے سر میں مارے, ہو سکتا ہے وہ مر جائے تو کام بن جائے. لیکن متوجہ ہوئے اللہ کی طرف, اپنے رب سے سوال کیا, اے میرے مولا کیا کرنا ہے. سب لوگ کہہ رہے ہیں انا لمدرکون, ارے موسیٰ ہم تو دھرا گئے, ہم تو پکڑے گئے, آپ نے لا کر کے تو پھنسا دیا, معاملہ بڑا گڑبڑ ہو رہا ہے. حضرت موسیٰ کہتے ہیں کلا ان معی ربی سیہدین, میرا رب میرے ساتھ ہے, ہر کس کچھ ہونے والا نہیں ہے, وہ راستہ دے گا. حکم آتا ہے اے بڑے بے حقاق البحر, سمندر پہ اپنی لاٹھی ماریے, 12 راستے بنتے ہیں, قافلہ پورا نکلتا ہے, قافلے کو لے کر کے چلتے ہیں, پیاس کی شدت سے قافلہ نڈھال ہے, پانی ملنے کا نام نہیں لے رہا ہے, پریشان ہے پانی کہاں سے لایا جائے. اگر عقل سے کام لیا جاتا, عقل یہ کہتی کہ پھاوڑا لائیے, اس میں اتنی لکڑی اور ڈنڈے کا پیٹ لگائیے اور کھدائی شروع کیجیے, ہو
ہو سکتا ہے کہیں سے پانی نکلے اور لوگ سیراب ہو جائے. اللہ سے پوچھا جاتا ہے, رب پہ یقین کر کے سوال کیا جاتا ہے. رب کہتا ہے یہ برین بے عقل حجر, ارے اس پتھر پہ لاٹھی مارو. پتھر پہ لاٹھی پڑنے کے ساتھ چشمہ جاری ہوتا ہے, الگ الگ چشمے ہیں, سب لوگ پانی سے سیراب ہو رہے ہیں. یہ ہوتا ہے رب جب دل میں اترتا ہے, دل کی کیفیت بدل جاتی ہے. آج چونکہ یہ رب ہمارے دل کے اندر نہیں ہے, آج چونکہ الفاظ ہے, اس لیے ہم نے رب اپنے دفتر کو سمجھا ہوا ہے. آزاد ہو رہی ہے, دفتر کی کرسی چھوڑتی نہیں کیونکہ دو پیسہ چلا جائے گا. ہم نے رب اپنی دکان کو بنایا ہوا ہے, آزاد ہو رہی ہے, دکان کا شٹر گرتا نہیں ہے کیونکہ خطرہ ہے کوئی گاہک آئے گا واپس چلا جائے گا. ہم نے رب اپنے ریسورس کو بنایا ہوا ہے, ریسورس لے رہے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اسی ریسورس سے ہمارا کام چلنے والا ہے. اس لیے رب کا حکم بالائے تاک رکھ کر کے رشوت پہ رشوت لی جاتی ہے, حرام خوری پہ حرام خوری کی جاتی ہے, سود خوری پہ سود خوری کی جاتی ہے, پڑوسی کا حق پہ حق مارا جاتا ہے, بغل والے کا کیس کاٹ کاٹ کے اپنے میں جوڑا اور ملایا جاتا ہے, جن کا انجام نسلیں در نسلیں بھگتتی رہتی ہے. سب ہم اور آپ کرتے ہیں, ہمارے جیسے لوگ آسان ہو رہی ہے, فجر میں چین سے سو رہے ہیں, تو اس سے نیند پوری ہو جائے گی تو کام بن جائے گا. یہ نہیں یقین ہے کہ رب کام بنانے والا ہے, یہ نہیں یقین ہے کہ رب عطا کرنے والا ہے. اس سال یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مجھے بارش کی ضرورت, مجھے پانی کی ضرورت, میرا کھیت ایسی جگہ پہ جہاں پانی پہنچنے کا کوئی سوال ہی نہیں. میں کھیت میں جاتا ہوں, کھڑا ہو کر کے انتظار کرتا ہوں, مولا کروں کیا, اب یہاں تھوڑا چلانے کا بھی کوئی نتیجہ نہیں دکھ رہا ہے. دو رکعت نماز پڑھی, اللہ سے فریادی ہوئے, بادل آیا اور برس کر کے گیا. باہر نکلتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ صرف کھیت میں پانی ہے, دوسری کئی جگہ بارش نہیں ہوئی. یہ ہوتا ہے رب, جب رب اترتا ہے تب یقین بڑھتا ہے, تب اس طرح کے حالات پیدا ہوتے ہیں. آج صورت حال یہ ہے, ایک سجدہ نہیں, آج صورت حال یہ ہے, ایک نماز نہیں, آج صورت حال یہ ہے, ایک روزہ نہیں, آج صورت حال یہ ہے, ایک صدقہ اور خیرات نہیں, آج صورت حال یہ ہے. نبی سے اس کو محبت کا دعویٰ ایک مرتبہ دور تک نہیں, پھر کہاں سے یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ مدد کیسے آئے گی. ارے اللہ کی مدد تو انتظار میں ہے, کاش کی مدد لینے والے بنے. وہ ایک سجدہ جسے تو کیا سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات, اور وہ ایک سجدہ جس سے روح زمین کانپ جاتی تھی اسی سجدے کو ترستے ہیں. آج منبر و محراب حضرت ابراہیم کی دعا دیکھیے, ربنا انی اسکنت من ذریتی. حضرت نوح کی دعا دیکھیے, رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا. رب انی مبلغ ذل فانتصر. حضرت آدم کی دعا دیکھیے, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الکافرین. رب دعا سکھلاتا ہے, کیسا ہے دعا مانگیے, اپنے خاص بندوں کی کیفیت بیان کرتا ہے کہ وہ دعا میں کہتے ہیں ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما. اے میرے مولا مجھ سے عذاب جہنم دور رکھ, وہ بڑا خطرناک عذاب ہے. وہ دعا مانگتے ہیں ربنا حب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین. اے میرے مولا میری آل اولاد کو میری آنکھوں کا ٹھنڈک بنا دے. میرے نبی کو دعا سکھلائی اور بتلائی جاتی ہے, میرا نبی دعا مانگتا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. سب کچھ بتایا گیا, سب کچھ دکھایا گیا, بار بار اعلان ہوتا ہے, بار بار امام صاحب الحمدللہ رب العالمین پڑھتے ہیں, لیکن خود ان کے دل میں رب اترا ہوا نہیں ہے. مقتدیوں پہ کوئی اثر نہیں, سامنے والے پہ کوئی اثر نہیں. جب بھی کوئی میٹر آتا ہے ہم دوسرے کے در پہ جھکتے ہیں, ہم دوسرے سے کہتے ہیں, دوسرے سے فریاد کرتے ہیں, دوسرے سے سوال کرتے ہیں, دوسرے سے رونا روتے ہیں, سب کنارے جا کے مزہ لیتے ہیں. کاش کی پلٹ کر کے اپنے رب حقیقی کے سامنے آ کے گر گلا دیتے اور رو دیتے تو خدا کی قسم کام بن جاتا اور عزت بھی نہ جاتی. یہ وہ دربار ہے جہاں آنے کے بعد کسی کی عزت نہیں جاتی, رب دینے کے بعد کسی سے بیان کرنے نہیں جاتا, رب چائے پلانے کے بعد کسی سے کہنے نہیں جاتا. وہ گھر کا گھر بساتا ہے, وہ جڑے ہوئے چمن کو بساتا ہے, وہ جڑے ہوئے دلوں کو بساتا ہے, کسی سے بتانے نہیں جاتا. ہم اور آپ تو کسی کو ایک چائے بھی پلا دیتے
دیتے ہیں تو کیسے جب پھرتے ہیں کہ ہم ہی نے چائے پلائی تھی, ہم ہی نے چائے پلائی تھی, ہم تو عزت بھی لے لیتے ہیں, یہ چائے بھی ٹھیک سے نہیں پوچھتے. وہ سب کچھ دے کر کے کہتا ہے, دینے کا طریقہ بتاتا ہے, مانگنے کا طریقہ بتاتا ہے, پھر کہتا ہے ہے کوئی مانگنے والا, ہے کوئی روزی طلب کرنے والا, ہے کوئی مغفرت کرنے مغفرت طلب کرنے والا, ہے کوئی سوالی, ہے کوئی بھکاری, ہے کوئی جو بھیک کا کٹورا لے کر کے میرے سر پہ آ کے روتا ہو, مجھے رب مانے تو کوئی صحیح, میں اسے دینے کے لیے تیار ہوں. اللہ رب العزت رب کا جو حقیقی مفہوم ہے ہمارے اور آپ کے دلوں میں اتار دے اور وہ یقین پیدا کرے, جس یقین کے ذریعے سے صحابہ اور اس کے انبیاء اپنی باتیں بنواتے تھے. اللہ ہمیں بھی وہ یقین نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. وما علینا الا البلاغ المبین.